अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आई होप आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। सो आज मैं बहुत ही अमेजिंग बयान लेकर आई हूँ, जब सूरज मगरिब से निकलेगा तो क्या होगा। जैसे कि आप सब लोगों की हमेशा फरमाइश होती है कि मुफ्ती तारिक मसूद पे भी एक्शन दीजिए, तो चलिए आज इनके बयान सुनते हैं और देखते हैं। और अगर इन केस इस वीडियो की कॉपीराइट आ जाता है, स्ट्राइक आ जाती है, तो आई विल डिलीट इट। सो इसलिए डिलीट होने से पहले आप इसे पूरा देख लीजिएगा। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। इन्नल्लज़ीना यख़शौना रब्बहुम बिलग़ैब, लेकिन फरमाया वो लोग जो अपने रब को बग़ैर देखे डरते हैं। एथियस का सबसे बड़ा एतराज़ ये होता है कि खुदा नज़र क्यों नहीं आता, वो आके बताता क्यों नहीं है कि मैं हूँ, वो खामोश क्यों बैठा है। वो खामोश नहीं बैठा, वो खामोश बैठा होता तो इतनी बातें बोलो ना कर रहा होता। वो खामोश नहीं, हाँ नज़र नहीं आएगा, क्योंकि नज़र आता तो उसे बताने की, बातें करने की ज़रूरत, बोलते क्यों नहीं, फिर ज़रूरत थोड़ी थी, फिर ना पैगंबरों को भेजने की ज़रूरत, फिर ना किताबें नाजिल करने की ज़रूरत। उसको क्या ज़रूरत थी ये सब चीज़ें करने की भाई, क्योंकि जब वो नज़र आ जाता तो हुज्जत तमाम हो जाती, आजमाइश, फिर सोचने का मौका थोड़ी मिलता। नज़र ना आने का फ़ायदा है, अल्लाह सोचने का मौका दे रहा है कि जब समझ में आ जाए तौबा कर लेना, तौबा कबूल कर लूँगा। जब अल्लाह ऐसी बड़ी निशानी दिखाता है तो फिर सोचने का मौका नहीं देता। देखो कौम समूद हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम से कहती थी कि आप बड़ी निशानी दिखाओ, मोजज़ा। वो कहते थे देखो मैं अल्लाह का पैगंबर हूँ, ये निशानी है, मेरी दावत देखो, मैं इस पे तुमसे कोई पैसे नहीं मांग रहा, तो बस इतना काफ़ी है, मेरी दावत सही है, गलत बात नहीं कर रहा मैं। कह रहे नहीं, आपको अल्लाह ने भेजा है, कोई निशानी दिखाओ। तो उन्होंने कहा देखो जब अल्लाह निशानी दिखाएगा ना तो तुम्हें मोहलत नहीं देगा, और फिर उस निशानी के आदाब भी बहुत होंगे। उन्होंने कहा नहीं निशानी। उन्होंने कहा अच्छा क्या निशानी। अब देखो कैसे अजीब सा मुतालबा किया बेहुदा, इस पहाड़ी से ऊँटनी निकाल दो, भाई जो मुंह में आया बक दिया। अजीब सी बात है ना कि पहाड़ी से क्या निकालो, ऊँटनी। ये इनका ख्याल था ये तो मुमकिन ही नहीं है। पैगंबर ने अल्लाह से कहा अल्लाह इस पहाड़ी से क्या निकाल दे, बेहुदा एतराज़ है, बेहुदा बात है, निकाल दे। अल्लाह ने कहा ठीक है निकाल देता हूँ मैं, लेकिन जब ये इतनी बड़ी निशानी देखेंगे ना पहाड़ी से ऊँटनी भी, तो फिर उस ऊँटनी के आदाब बहुत होंगे। अभी तक तो आप दावत दे रहे हैं, जो मान रहा है ठीक है, नहीं मान रहा, कोई आसमानी आफत नहीं आ रही है, आखिरत के लिए मैंने छोड़ा हुआ है, मोहलत दी हुई है, लंबी लंबी उम्रें हैं, सोचो, जिस टाइम भी ख्याल आ गया तौबा कर लूँगा। लेकिन जब ये ऊँटनी मैं निकालूंगा तो फिर इसके आदाब होंगे क्या, फ़ज़रूहा तअकुल फ़ी अर्दिल्लाह, जिस दिन ये पानी पिएगी किसी दूसरे जानवर को पानी पीने की इजाज़त नहीं, जब ये घास खाएगी इसको छेड़ने की इजाज़त नहीं। अब सब्र करोगे, ये अल्लाह की ऊँटनी है, तुमने खुद अपनी आंखों से देखी है। तो जब अल्लाह की ऊँटनी है तो फिर उसके जो रहन सहन और उसके जो प्रोटोकॉल होगा वो भी बड़ा होगा, उसका वो छोटा मोटा प्रोटोकॉल नहीं है। अब क्या है, वो ऊँटनी इतना पानी पी लेती थी, इनके लिए जानवरों के लिए पानी नहीं बचता था भाई। इन्होंने कहा यार ये एक नई टेंशन। तो अल्लाह जब बड़ी निशानी दिखाता है ना तो फिर ये चीजें भी साथ में आती हैं, बड़ी निशानी दिखाता है। तो उन लोगों ने, शरारती लोगों ने क्या कहा, भाई इस ऊँटनी को कत्ल करो, इसकी वजह से हमारे जानवर का नुकसान हो रहा है। पैगंबर ने कह दिया कि इसको कुछ कहा ना तो फिर फौरन अजाब आएगा। लेकिन वही शरारती लोग इकट्ठे हुए, ऊँटनी को कत्ल किया। तो अल्लाह ने पैगंबर को वही की कि इनको बता दें कि सलासता अय्याम, 3 दिन बस इंतज़ार करो, खाओ पियो मौज मस्ती, 3 दिन के बाद खुदा तुम्हें नहीं छोड़ेगा। और हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम से कहा जो ईमान लाने वाले लोग हैं उनको लेके निकल जाएं। 3 दिन के बाद गहरे बादल आए, हज़रत सालेह ने कहा कि अजाब आ रहा है। उन्होंने कहा अजाब नहीं है तो बारिशें होंगी। फरमाया ना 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 ना, बल हुआ मस्ताअजलतुम बिही रिहुन फीहा अज़ाबुन अलीम, ये वो अजाब है जिसमें जल्दी मचा रहे थे। तो दम्मिरु कुल्ल शैइन बिअम्रि रब्बिहा, कुरान कहता है 7 दिन 8 रातें ऐसी हवा चली है सर सर, जिसमें एक आवाज़ होती है ना खतरनाक, और उस हवा ने उनको उठा के ऐसे, क्योंकि खजूर के तनों जैसे तो कमबख्तों के कद थे, और कहते थे मन अशद्दु मिन्ना कुव्वा, हमसे ज़्यादा पावरफुल कोई भी नहीं है, सबसे ताकतवर हम हैं। तो अल्लाह कहते हैं हवा से मारा। उलमा इसमें हिकमत बयान करते हैं, हवा ने ना उठा के पटखाए उनको। उलमा कहते हैं किसी कौम पे ऐसा हवा का अजाब नहीं आया, पानी से गर्क किया फिरौन को, किसी कौम पे पत्थर बरसे, ये हवा क्यों? असल में हवा बहुत हल्की चीज़ है,
اور ان کے دعوے تھے بہت بھاری ہونے کے. تو اللہ نے کہا میں سب سے ہلکی چیز سے تمہیں ماروں گا, میں سب سے ہلکی چیز سے تمہیں پٹکوں گا. میں سب سے ہلکی چیز ہوا ہے. تو ہوا 7 دن 8 راتیں چلی ہے اور ایسے اٹھا کے پٹکا ہے ان کو. قرآن کہتا ہے کأنہم اعجاز نخل خاویہ, کھجور کے تنے جیسے فصلیں کٹی ہوئی پڑی ہوتی ہے نا, ایسے 7-8 ایک ہفتے کے بعد ان کی یہ حالت تھی. فہل تری لہم من باقیہ, اللہ فرماتے بتاؤ ایک بھی ان میں سے تمہیں زندہ نظر آیا کیا؟ ایسا اللہ نے پٹکا ہے. تو جب اللہ, یہ جو ایتھیسٹ کہتے ہیں نا اللہ نظر نہیں آتا, بھائی اگر نظر آ گیا نا تو میں اور آپ شاید بچ جائیں, آپ نہیں بچو گے. اللہ بچائے ہمیں اپنی رحمت سے, پھر نہیں بچو گے. علماء نے ایک بڑی نکتے کی بات کی ہے. بنی اسرائیل نے بچڑے کی عبادت کی تھی. حضرت موسیٰ علیہ السلام واپس گئے, بنی اسرائیل نے توبہ استغفار کیا کہ ہم نے غلطی ہو گئی. تو اللہ نے ان کی توبہ کو ایسے ہی قبول نہیں کیا. کہا ٹھیک ہے اصولی طور پر تو سزا ہونی چاہیے, لیکن جہنم میں جانا, لیکن جنہوں نے عبادت کی وہ قتل کیے جائیں گے ان کے ذریعے, جنہوں نے عبادت نہیں کی, جو نہیں کی وہ کرنے والوں کو قتل کریں گے تو تمہارا گناہ معاف. جبکہ اس امت کے لیے کیا اصول ہے؟ گناہ ہو گیا, چاہے بت پرستی کی, چاہے کچھ بھی ہوا, چپکے سے اللہ سے گڑ گڑا کے توبہ کرو, اللہ کیا کر دے گا؟ معاف. اللہ اس توبہ کے سچے ہونے کے ثبوت بولو نا نہیں مانگتا. بنی اسرائیل سے مانگا جا رہا ہے ثبوت کہ تم سچے دل سے کر رہے ہو, اگر کر رہے ہو تو اپنے آپ کو قتل کرواؤ پھر مانیں گے. جبکہ اس امت مسلمہ میں کیا ہے؟ بس اللہ کے سامنے گڑ گڑا لو, اللہ اس کے ثبوت نہیں مانگتا کہ تم اس توبہ میں کیا ہو سچے. اگر تمہاری نیت, دل کے حال تو اللہ جانتا ہے, دل میں نیت ہے کہ آئندہ نہیں کروں گا بس کافی ہے. کیوں علماء کہتے ہیں کہ اس امت پر جب قرآن نازل ہوا بہت سے لوگوں نے نہ جبریل کو دیکھا نہ اللہ کو دیکھا, مگر وہ پیغمبر کی بات پر انہوں نے یقین کیا. حتیٰ کہ پیغمبر نے یہ کہا نا میں مسجد اقصیٰ سے آسمانوں پہ گیا ہوں, صحابہ نے مان لیا کہ آپ کی زبان سے ہم نے جھوٹ کبھی نہیں. غیب پر یقین. تو اللہ نے کہا تم جب مجھ پہ غیب پہ یقین کرتے ہو تو میں بھی تمہارے ساتھ توبہ میں وہی معاملہ کروں گا جو کیس پر ہوتا ہے, غیب پر. تم سے ثبوت بولو بھائی نہیں. بنی اسرائیل کمبختوں نے کیا کیا تھا, جب موسیٰ علیہ السلام کو تورات ملی ہے, بنی اسرائیل نے کہا ایسا یقین نہیں کریں گے جب تک اللہ کو اپنی آنکھوں سے دیکھ نہیں لیتے. اللہ نے کہا جب تک مجھے دیکھا نہیں تھا نا, یقین نہیں کر رہے تھے, تو میں بھی تمہاری توبہ کے سچے ہونے کے ثبوت جب تک دیکھ نہیں لوں گا اس وقت تک تمہاری توبہ قبول نہیں کروں گا. جیسے تم ہو ویسے ہی ہمارا بھی تمہارے ساتھ معاملہ ہے. تو جس کو اللہ جتنی بڑی نشانیاں دکھاتے ہیں اس کا معاملہ اتنا ہی کیا ہو جاتا ہے مشکل. تبھی تو قرآن میں آتا ہے کہ جب سورج مغرب سے نکلے گا, حدیث میں آتا ہے, قرآن میں بھی اس کا تذکرہ اللہ نے کیا, اشارہ دیا, حدیث میں تفصیل ہے کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ اللہ سورج کو کہاں سے نکالیں گے؟ مغرب سے. اور وہ مغرب سے نکل کے جب زوال تک پہنچے گا تو دوبارہ مغرب میں ڈوب جائے گا. اب یہ بات اسلام کے علاوہ کوئی بھی نہیں کرتا. تو جب دنیا میں یہ نشانی ظاہر ہوگی تو اسلام کی حقانیت کا ایک بہت بڑا ثبوت دنیا کے پاس آ جائے گا, کیونکہ سائنس کی دنیا میں اس بات کا امکان 1% بھی نہیں ہے. کیونکہ سورج کا مغرب سے نکلنے کا مطلب کیا ہوا کہ زمین الٹی گھومے گی, اور سائنسدان کہتے ہیں الٹی گھومنا تو دور کی بات, زمین کی اسپیڈ میں تھوڑا سا فرق آ جائے نا تو ہم سارے جیسے ایک لٹو پہ گھوم رہا ہو اور وہ گاڑی میں اسپیڈ سے جا رہے ہوں اور بریک لگ جائے تو سارے کھڑکیوں سے باہر ہوں گے کہ نہیں ہوں گے؟ ہے بھائی, کار کی اتنی اسپیڈ نہیں ہے جتنی کس کی ہے, زمین کی. زمین اتنی اسپیڈ سے گھوم رہی ہے, یہ رک گئی تو ایسا نہیں ہوگا کہ ہم آرام سے یہاں بیٹھے رہیں. آپ سب اپنے سسرال پہنچ چکے ہوں گے, یعنی ایسی جگہ جا چکے ہوں گے جہاں آپ کبھی بھی جانا نہیں جانتے. سالوں سے گلے مل رہے ہوں گے, آپ سسر کے پاس آ کے بیٹھے ہوئے ہوں گے آپ, یعنی ایسی جگہ آپ کو زمین پہنچا دے گی جہاں آپ کبھی بھی جانا نہیں چاہتے. اور الٹا گھومنا شروع ہو جائے پھر تو بالکل ناممکن. لیکن اللہ کو ہر چیز کی قدرت ہے. حدیث میں آتا ہے سورج کہاں سے نکلے گا, لیکن یہ اتنی بڑی اسلام کی حقانیت کی نشانی دنیا اپنی آنکھوں سے دیکھے گی کہ اس کے بعد اسلام ماننے کے علاوہ کوئی آپشن
کوئی چارہ نہیں ہوگا. لیکن قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ توبہ کا دروازہ بند کروں گا میں اس وقت لم تکن آمنت من قبل او کسبت فی ایمانها خیرا یوم یاتی بعض آیات ربک. کیا ہے آیت یار؟ یوم یاتی بعض آیات ربک لا ينفع نفسا ایمانها لم تکن آمنت من قبل او کسبت فی ایمانها خیرا. اللہ کہتے ہیں اس وقت کوئی کافر مسلمان ہوگا تو اس کا اسلام قبول نہیں, اور کوئی گنہگار مسلمان توبہ کرے گا تو اس کی توبہ قبول نہیں ہوگی. سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی؟ تو اس لیے غیب پہ معاملہ لکھا ہے. یہی دیکھو, اونٹ کو دیکھو, شہد کی مکھی کو دیکھو, سورج کا نکلنا دیکھو, چاند کو دیکھو. للشمس ينبغي لها ان تدرك القمر. اللہ کہتے ہیں ہر ایک کو ایسے دائروں میں تیرا دیا میں نے, نہ چاند سورج سے ٹکراتا ہے اور نہ سورج چاند سے ٹکراتا. کل فی فلک یسبحون. اتنے بڑے بڑے اجرام ایک مخصوص دائروں کے اندر لٹو کی طرح گھوم رہے ہیں. یہ آٹومیٹیکلی خود بخود نہیں ہو سکتا. یمسک السماوات والارض ان تزولا. اللہ ہے جس نے آسمانوں اور زمینوں کو تھاما ہوا ہے کہ اپنی جگہ سے ڈاما ڈول نہ ہو جائیں. وَلَئِن زَالَتَا, ذرا سا ان کا بیلنس آؤٹ ہوگا. اللہ کہتے ہیں یہ جاپان کے سائنسدان اس کو بیلنس پہ نہیں لے کر آئیں گے. تو کیڑے مکوڑوں کی طرح یہ خلائی سیارے تو جو تھوڑا سا نیچے سے جس نے چھلانگ لگائی ہے نا, ٹھیک, تھوڑا سا نیچے سے, یہ مجھے وہ لطیفہ بچپن کا بہت یاد آتا ہے. تھوڑا سا نیچے, دوبارہ سنا دوں, کل سنایا تھا, نئے لوگ بھی آ گئے. تو 3 آدمی, ایک امریکی, بس یہ اس کے بعد بیان ختم ہو رہا ہے نا, نئے نئے لوگ بھی آتے ہیں. ایک بھی نیا ہو نا, ایک بندہ بھی نیا ہو تو یہ لطیفہ اس قابل ہے کہ اس کی رعایت میں اس کو سنایا جائے. ٹھیک ہے, پاکستانیوں کی ریسرچ کا پتہ چلتا ہے. تو 3 آدمی بیٹھے ہوئے تھے, ایک امریکی, ایک جاپانی اور ایک پاکستانی. امریکی نے چھوڑی تو نہیں, وہ تو کسی حد تک صحیح ہے کہ ہمارے جو ہوائی جہاز ہیں بالکل آسمان سے چپک کے چلتے ہیں. انہوں نے کہا بالکل آسمان سے. اس نے کہا نہیں, تھوڑا سا نیچے. جاپانی نے کہا ہماری جو آبدوزیں ہیں سمندر کی زمین سے چپک کے چلتی ہیں. انہوں نے کہا بالکل چپک کے. کہا نہیں, تھوڑا سا اوپر. پاکستانی کیا کرتا, اس نے کہا ہم لوگ ناک سے کھانا کھاتے ہیں. کہا بالکل ناک سے. کہہ رہا تھوڑا سا نیچے. ٹھیک ہے, تھوڑا سا نیچے. تو اگر اللہ اس نظام کو تھوڑا سا اوپر یا تھوڑا سا نیچے کر دے, زمین کے بیلنس کو 23 ڈگری جھکی ہوئی ہے, تھوڑا سا اللہ یوں کر دے, یا جس مدار پہ کوئی اسپیڈ کم ہو جائے تھوڑی, یا اسپیڈ زیادہ ہو جائے, تو اللہ فرماتے ہیں ان امسکہما من احد من بعدی, خدا کے علاوہ کوئی بھی ان کو اپنے مدار پہ نہیں لا سکتا. زمین سے باہر نکل کے دھکا کون دے گا اس کو؟ باہر ٹکیں گے کہاں, کون باہر جا کے. تو ہماری جتنی ترقی ہے نا, کچھ بھی ہو, یہ آٹے میں ذرہ ہے اس کائنات کے مقابلے میں, کخ بھی نہیں ہے. ایک سونامی کا طوفان یہ سب کچھ ملیا میٹ کرنے, یہ سمندر 3 گنا زیادہ ہے. یہ تھوڑا سا اوپر آ گیا تو ویسے ہی سب تیر رہے ہوں گے یہاں پہ, کچھ بھی نہیں ہے. یہ گلیشیئر پگھل جائیں تو سب لیٹے ہوئے ہوں گے یہاں پہ. تو اتنا فنٹر بننے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے, ترقی کی ہے, بہت اچھی بات ہے. خدا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے تھوڑی بات کرو یار. اللہ اور اس کائنات کے مقابلے میں کیا اوقات ہے. سورج جتنا ایندھن ایک دن میں خارج کر دیتا ہے نا, ہم ہزاروں لاکھوں سال میں بھی ہمارے جہازوں میں اور ہمارے راکٹوں میں اتنا ایندھن خرچ وہ سیکنڈوں میں اڑا دیتا ہے. اتنا ایندھن خرچ کر دیتا ہے وہ. اتنے اللہ کے خزانے ہیں. اور جل رہا ہے کیسا, تکے کی طرح ہمیں پکا رہا ہے سورج جو ہے, جلا ہوا ہے, اور صبح صبح اٹھتا ہے اور ایسے تپاتا ہوا سب کو نکل جاتا ہے. کوئی کمی اس میں نہیں ہو رہی. اور اللہ میاں نے بھی زمین کو نا, جیسے تکا نہیں, ہم ادھر سے اب تھوڑا سا یوں تکے کو ایسے پکاتے ہیں نا, تو اللہ بھی زمین کو ایسے ہی. ابھی یہاں رات ہو رہی ہے, امریکہ میں کیا ہو رہا ہے, دن. تو یہ بالکل ایسے تکے کی بوٹی کی طرح زمین کو اللہ یوں کرتے, کیا کرتے ہیں, گھماتے. چلو بھائی اب ادھر والے تھوڑا سا انجوائے کریں سورج کو, وہاں والے سو جائیں, اب تھوڑا سا ادھر والے انجوائے کریں. اب ناروے والے پریشان تھے, وہ تو کنارے پر ہیں, تو اللہ نے ان کو کسی اور طرح سے گھما دیا کہ تم نے 6 مہینے دن کے مزے لیے ہیں, اب 6 مہینے اندھیروں کے مزے لو. سو ماشاءاللہ بیان بہت ہی زیادہ خوبصورت تھا, بہت ہی اچھی انداز میں بیان کیا ہے ایک ایک چیز کو. اور بیان بھی اس طرح سے کیا ہے نا کہ کوئی انسان, جیسے زیادہ تر کیا ہوتا ہے کہ اسلام کی باتیں سن کے لوگ بہت زیادہ بور ہو جاتے ہیں. اسپیشلی جب بھی کوئی اسلام کا ٹاپک آتا ہے تو لوگ بہت زیادہ سونے لگتے ہیں, اونگیں آنے لگتی ہیں. لیکن جو ان کے بیان کرنے کا انداز ہے ماشاءاللہ بہت ہی زیادہ خوبصورت ہے کہ بیان بھی ہو جائے ساری باتیں, اور جو ہے
बंदा बोल भी ना हो और उसके जो दिमाग में है वो बात अच्छे से बैठ भी जाए। सो जिस तरह से ये वाली मिसाल बयान फरमाई कि टिक्के की बोटी की तरह जो है अल्लाह सुब्हाना ताला जो है अर्थ को जो है दोनों तरफ से धूप देते हैं, कभी कभी इधर दिन तो कभी उधर रात, कभी उधर रात तो कभी इधर दिन। सो बेशक हम अल्लाह सुब्हाना ताला की कुदरत को बिल्कुल भी नहीं पहचान सकते। वो तो जैसे कि अल्लाह सुब्हाना ताला का रहमत का एक हिस्सा इस दुनिया में है और बाकी 99 हिस्से क़यामत के दिन अल्लाह सुब्हाना ताला इस्तेमाल करेंगे। ठीक उसी तरीके से इतनी सारी रहमतें, नेमतें, इतनी कुदरत है अल्लाह सुब्हाना ताला की, हम उसे खुली आंखों से भी नहीं पहचान सकते। ये जितनी भी बातें हैं ये सारी गैब की है जिन पे ईमान लाना है, और ईमान लाने के लिए भी दिल की आँखें और रूहानी जिसे हम कहते हैं रूहानी आँखों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है गैब पे ईमान लाने के लिए और गैब की चीज़ों को देखने परखने के लिए। तो तभी पॉसिबल हो सकता है जब हम कुरान पढ़ेंगे समझ के। सो जब सूरज मगरिब से निकलेगा तब तौबा के दरवाजे तो बंद हो ही जाएंगे, लेकिन क्या लोग इस इंतज़ार में बैठे हैं कि जब दरवाज़ा बंद होने का टाइम आएगा तभी तौबा करेंगे। और वो चीज़ भी छोड़ो कि जब बंदे को अपने रब से मोहब्बत होती है तो वो चाहता है कि उसकी दी हुई हर चीज़ को अच्छे से यूटिलाइज़ करे, और जो ये एक उम्र है उसको भी अच्छे से तौबा के साथ हर दिन हर रात को अच्छे से यूटिलाइज़ करे, तौबा करते रहे बंदा। एंड तीसरी बात ये कि उस वक्त तौबा करने का भी क्या फ़ायदा होगा, क्योंकि अल्लाह सुब्हाना ताला ने जो हमें एक उम्र दी थी वो तो हमने सारी ज़ाया कर दी, तो उस वक्त तौबा करने का क्या फ़ायदा होगा। असल चीज़ यही है कि इंसान को तौबा करते रहना चाहिए, क्योंकि मौत का तो कोई भरोसा नहीं है, तो इसलिए। और रही एथीस्ट की बात, तो ये तो एक बहुत बड़ा मुद्दा है। सो जैसे कि एथीस्ट प्रूफ मांगते हैं कि कहाँ है खुदा, तो मैं तो सिर्फ इस पर ये कहना चाहती हूँ कि असल में आँखें अंधी नहीं होती, दिल अंधे होते हैं। जैसे कुरान में भी फरमाया गया है कि दिल अंधे होते हैं, क्योंकि जिसकी दिल की आँखें अंधी नहीं होती, जिसका दिल अंधा नहीं होता, उसे अल्लाह की बनाई हुई हर एक चीज़ बहुत बारीकी से नज़र आने लगती है, जो अल्लाह से मोहब्बत रखता है। एंड सो एट द एंड ऑफ दिस वीडियो, अगर आपने अभी तक अल्लाह इन द कॉस्मोस सीरीज़ नहीं देखी है, प्लीज़ जाकर देखिए। उसमें आपको जानने को मिलेगा जो हमारी लाइफ स्पैन है वो अल्लाह सुब्हाना ताला के अर्श के अकॉर्डिंग यहाँ पे हमारी 0.23 मिली सेकेंड्स है, जो कि हमारे अप्रॉक्स बनते हैं अराउंड 61 और 70 ईयर्स समथिंग। तो हमारा इतना कम ड्यूरेशन होता है यहाँ पे, और हम सोचते हैं कि हम बहुत मुद्दत तक के लिए आए हैं। तो फिर यस, मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो डू लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब। अल्लाह हाफ़िज़।